تشریف لاتے ہیں جناب قاری محمد رضوان جماعتی صاحب، جناب حافظ قاری محمد رضوان جماعتی صاحب، تمام احباب درود پاک شوق شوق کے ساتھ پڑھیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے بلند آواز سے درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. درود پاک کی بڑی برکتیں ہیں، مل کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ ذرا بلند آواز سے درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا ابھی آواز بہت کم ہے، ذرا ملا کے بلند آواز سے پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا بڑا پنڈال اور آواز اس سے بہت کم. مل کے محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں صدا دیجئے، میں تیرے نادیا دیوا صدا یا رسول اللہ، میں تیرے نادیا دیوا صدا یا رسول اللہ، میں اوگڑ کرنا عطا یا رسول اللہ، میں اوگڑ کرنا عطا یا تیرے ورگا
کہ میں تیرے نادیا دیوا صدا یا رسول اللہ میں تیرے نادیا دیوا صدا یا
اب